औलाद दा दूसरा हक है उसका नाम सोना जिहा रख। ये दूसरा हक है औलाद दा तेरे ते, अच्छा ना रख, खूबसूरत ना रख। और सब नावां विचों पसंदीदा नाम वो है जिसकी निस्बत रब की तरफ, अब्दुल्ला, अब्दुल रहमान, ये ना रख। सहाबा दे नां ते ना रख, बेटियां दे नां सहाबियात दे नां ते रख, अच्छा जिहा ना रख, अच्छा जिहा। और तीसरा हक औलाद का यह है कि उन्होंने तालीमो तरबियत का इंतजाम कर, सही नेज ते तालीम दे अपनी औलाद नूं, उन्होंने तरबियत सही कर। ते तरबियत शुरू होती है 2 साल की उम्र तू, उन्होंने तरबियत कर, सीधे राह ते पा उसनूं। साढ़े यहाँ तो यह होंदा ना 28 साल का बच्चा होया तो स्कूल दाखिल, मावा भी आख्या चलो 6 घंटिया वास्ते तो जान छुटदी, इन तो स्कूल भेजो। शरीयत ने 7 साल तक नहीं आख्या भी ये नमाज पढ़े। 7 साल का हो वने तो इसनूं आखो भाई नमाज पढ़े, सख्ती वत भी नहीं करनी। 10 साल दे हो वने तो वत सख्ती। 7 साल तक नमाज दा तू नहीं आख सकदा। असां 28-30 साल स्कूल शुरू हो गए। ये बच्चे की उम्र खेडण दी होंदी, उस दे नशो नुमा होंदी है। तुहां जिहड़े वड्डे उम्र के लोग बैठे हो, दसिया कदा स्कूल गए हो, जिहड़े गए हो कितनी उम्र च गए हो? 6 साल है। मैं खुद मेरा ख्याल है 7 साल तो बाद, 7 साल की उम्र ते मैं गया, ते मैं कच्ची पक्की ते दूई तीनों क्लासां 21 साल पढ़ चुके। हुण तो पता नहीं वो पहली ताई आने पता नहीं नर्सरी ते पता नहीं के तमाशा, सिर्फ नक पूजण वास्ते ते फीसां लैण वास्ते। तरबियत कर औलाद दी, तरबियत उन्होंने समझा। जेडे छोटे होवे ना बच्चे 3 साल का, 4 साल का, 5 साल का, ते कोई फकीर वहदा पे होवे तो उसनूं पैसे दे, आख इस फकीर नूं दे के आ। इस वक्त दी आदत सखावत दी ते अल्लाह दे राह विच देवण दी पै गई, उसना तो सारी जिंदगी अल्लाह दे राह खर्च ओदे हथों खर्च करवा, उसनूं तरबियत कर सदके देण दी। हुण जिहड़े तुसीं आप नहीं देवना, बच्चे किते देव? तुहाडी जिहड़ी दौलत है खावणी है डॉक्टरां, तुहाडी दौलत खावणी हस्पताल वाले। करो फक्को कैप्सूल ते चिराओ पेट ते धक्के खाओ हस्पतालों दे। जितने लोग हस्पताल जाते हो, चलो मैं थोड़ा जिहा इम्तिहान लैंदा, जितने लोग तुम बैठे हो अल्लाह तुहानूं हमेशा सेहत नाल रखे। जेड़े बीमार होंदे हो, बीमार ते दवाई तली उत्ते होंदी है, उसनूं लैण तो पहले कदी पढ़िया ही वैज़ा मरीज तो फाहो यशफीन, जब मैं बीमार होता हूँ तो मुझे शिफा, पढ़िया ने कदी? पढ़िया ने? जेड़े डॉक्टर कोल वहना उस तो पहले कदी सदका दिता ही, अल्लाह के रस्ते खर्च किया ही, या सारी रकम ही अस्पताल च लुटानी है? दुनिया के सबसे सच्चे इंसान ने कहा था अस्सदकातो दाफिउल बलियात, सदके मुसीबतों को टाल देते हैं। क्यों भाई तुहानू शक है अपने पैगंबर दे इरशाद ते? बोलो जरा जोर नाल बोलो। यकीन है, हक्कुल यकीन है, जो मेरे नबी की ज़बान मुकद्दस से निकला वो पत्थर पे लकीर हो गया। मेरे आका ने कहा सदका मुसीबतों को टाल देता है, मुसीबतें हटा देता है सदका। ते जे मेरे नबी दा फरमान है तो बस सदके कीता करो ना, वत अल्लाह दे राह खैरात कीता करो, ताकि मुसीबतां तू, दुखा तू, तकलीफां तू तेरी जान छुट्टी रहा। सदके माल को बढ़ा देते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सदके माल को, बोलो तो सही यार, सदके माल को। तुहाडे कोल 10,000 रुपया होवे, 1,000 सदका कर दो, 11,000 हो जाते हैं।
9 घटे के वधे। तो शरीयत के आदि सदके माल को बढ़ा देते हैं। मौला इत्थे ते घट गया, मेरे को 10,000 आए, मैं 1,000 सदका किया, 11 तो नहीं होए, वो तो रह गया 9। उलमा लिखिया बढ़ने का मतलब यह है कि जिले तू सदका करना ना तो अल्लाह दे इल्म च होंदा, तेरे ते एक आमन वाली मुसीबत होंदी है, तेरे ते, तेरे वालिदैन ते, तेरी बीवी ते, तेरी औलाद ते। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸੀਬਤ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਧੱਕੇ ਅਲੱਗ, ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਖਰਚਾ ਅਲੱਗ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸਦਕਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਾ, ਇਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਮੁਸੀਬਤ ਨੂੰ ਟਾਲ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਇੰਜ ਮਾਲ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਮਾਲ बढ़ गया। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਲੱਗਣੇ ਹਨ ਉਹ ਬਚ ਗਏ। ਤਾਂ ਸਦਕਾ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਚ। ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਲੋग बैठे हो ना, तुसां भी सदका कीता करो। मेरे आका ने फरमाया अगरचे खजूर का एक दाना हो, कितना? 10 रुपए 5 रुपए मुठ जाओ, अल्लाह दे रस्ते खर्च कीता करो, हर रोज खर्च कीता करो, सदके दी नीयत नाल खर्च कीता करो। साडी शरीयत बड़ी खूबसूरत शरीयत है। मेरे आका ने फरमाया जिस बंदे कोल एक पैसा भी नहीं, खजूर दा एक दाना भी नहीं, उस वास्ते ही मैं सदके दी तालीम दे रहा, वो अपने भिरा नाल हस के गल कर लिया करे, ये भी सदका है। साडी शरीयत बड़ी अजीम शरीयत है। अगली गल सुनो, तुसा हैरान हो जाओ, पता नहीं इस तो पहले तो किसी दसी या नहीं दसी, जेड़ा खर्चा तुसा करेंदे हो ना औलाद ते बीवी ते, इदे हल वैंदे हो ते दुकाना ते रहिंदे हो ते मुलाजमत करेंदे हो ते मेहनत करेंदे हो ते कमाई वत तुसा खर्च करेंदे हो बीवी ते बच्चियां ते। साडी शरीयत आदी है जेड़ी आल औलाद ते पैसा खर्च कर रहे हैं, अल्लाह इस ते भी सदके दा सवाब अता करेगा। हालांकि आल औलाद ते खर्च करना तो साडी मजबूरी है, लेकिन उस उत्ते भी सदके दा सवाब। पत्नी इस गल कितनी हकीकत है, किसी जगह ते पढ़ी भाई मिस्र दा एक आलिम आई, ओदा पुत्र बीमार होया ते पुत्र अकलौता बुखार ना लावे, दुनिया दे यतन कर मारे, डॉक्टर ने हर कोशिश की, बुखार नहीं उतरे। ओ आलिम आदिन एक दिन रात में बिस्तर ते लेटिया, मन ख्याल आया कि मैं सदका नहीं किया। डॉक्टर के पिछू मैं भजदा रहा ते सदका नहीं किया जिहड़ा मुसीबतां नूं टाल देंदा है। मैं कुछ रकम लैके घरों बाहर निकलिया, रात का वक्त आई, मैं शहर फिरदा रहा, मन कोई फकीर नजर ना आया। मैं जिले वापस आया ना तो मैं गली विच वेख्या भी एक बिल्ली नाली विच मुंह मार रही है। मेरे ज़हन च आया भी ये प्यासी है। मैं घर गया, उतों दूध लिया, बर्तन च पाया, सदके दी नीयत नाल मैं बकरी नूं दूध पिवाया। सुबह जिस टाइम मैं उठया ते मेरे पुत्र दा बुखार टूट चुके। मेरे आका ने फरमाया सदके मुसीबतों को टाल देते। अपने पुत्रों नूं आदत डालो, छोटे बच्चों नूं आदत डालो, उन्हां दी तबीयत और फितरत बना दो कि रब दे रस्ते च के करें, खर्च कीता, पैसे खर्च कीते करें। तो मेरी गल्लां चंगियां नहीं लग, अज मैं थोड़ी बड़ी तरबियत की है यार। जेले तेरा बच्चा कोट पा रहा, कोट जर्सी कोट वास्कट ते पहले खब्बा बाजू पैंदा पिया, रोके ही कदी? चुप कर गया बिल्कुल, कदी रोके ही कि पुत्र इंज नहीं, पहले सज्जा बाजू। क्यों? ये साडे नबी दी सुन्नत है। अतयामुन सज्जे पासों काम शुरू करना साडे नबी दी कदी कीता ने? जुत्ती पैंदा पिया होवे पुत्र, छोटा बच्चा खब्बा पैर पैंदा पिया होवे, नहीं पुत्र पहला सज्जा पाओ, ये हमारे नबी की सुन्नत। इस तरह कुर्ता पा रहा, सलवार पा रहे, ये छोटियां छोटियां गल्लां जिस तो तरबियत करनी है, उसनूं दसना भी वड्डे दा एहतराम किवें करना, छोटियां ते शफकत करनी है, बड़ियां दा के करना, एहतराम करना। ये तीसरा हक कई औलाद दा तेरे उत्ते, उन्हां दी तालीम और तरबियत दा इंतजाम कर, फिक्र कीती कर। जेड़े पुत्र राती 9 बजे या 10 बजे घर आवे ते चढ़दी जवानी होवे, 15 साल दा, 16 साल दा, 17 साल दा, कदी पुछया ही कित्थे रहा, कदी तहकीक की है, ये कहंदे नाल उठींदा बंदा
اس دے دوست کون ہیں, یہ راتی دیر نال کیوں آندا, کدی جاسوسی کیتی ہوے ویندا کدے. یہ ہے تربیت, پوری نظر رکھنا اپنی اولاد اتے, یہ اس دا حق ہے تیرے اتے. تب والدین دے اولاد تے بھی حق ہیں تے اولاد دے والدین تے بھی حق ہیں. خامن دے بیوی تے حق ہیں, کوئی شک نہیں, لیکن کچھ بیوی دے بھی خامن تے انہاں نو پورا کرنا. اگر میری ماواں بہناں بیٹیاں سندیاں پیاں تے میں انہاں نو انہاں دے حق ہن دس دیواں نا, اللہ دی قسم ہے تانوں گھر ہی نہ وڑن دے. خاصن انہاں نو اگر شکر کرو, انہاں نو پتہ کوئی نہیں بے ساڈے حق کے, او دے علم وچ نہیں. جڑے حق شریعت نے اس نو دتے ہیں. مشرقی عورت ہے نا, تیرے کپڑے دھو رہی ہے, مشرقی عورت ہے نا, تیرے بچے پال رہی ہے, مشرقی عورت ہے نا, تیرے بچے نو دودھ پوا رہی ہے, مشرقی عورت ہے نا, تیرے گھر دے برتن صاف کر رہی ہے, گھر دی صفائی کر رہی ہے. سارے دن کپڑے دھو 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 کے نپیڑ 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 کے اتے چھت تے ونج کے تاراں تے سٹ سٹ کے بیچاری تھکی ہوئی شامی, شام دے ٹائم مجازی خدا تشریف لے آئے. اے مجازی خدا جڑا ہے شوہر, اے شام دے ٹائم آئے تھے, اتھوں نپیا اس دیوار تے مارے, ادھوں نپیا اس دیوار تے ماریا, گالاں الگ کڈیاں. او سارا دن تیری خدمت کر رہی ہے, رات تو اس نو مار رہے. خامن دے بیوی تے حقوق ہیں, لیکن بیویاں دے بھی کچھ خامن تے. گل میں شروع کتوں کی ہے, اپنی اولاد نو کم از کم قرآن تو صحیح پڑھاؤ. تیرے تے فرض ہے, واجب ہے انہاں دی تربیت. اتنی دین دی تعلیم تا دے نا, کیوں تو بے اعتنائی کیتی, کیوں بے رغبتی کیتی. کم از کم دین دی اتنی تعلیم تا دینا اپنی اولاد نو, انہاں نو پتہ لگے اے حلال ہے, اے حرام ہے, اے جائز ہے تے اتنی تو انہاں نو سمجھ آنی چاہیے, حلال حرام دی, جائز ناجائز دی. دعائے قنوت آندی اومنے, نماز آندی اومنے. تو جو کل مرے تے تیری چارپائی سامنے پئی ہوئے تے تیرا پتر پہلی صف وچ کھلوتا ہوئے تے مغفرت دے دو بول بھی تیرے واسطے نہ بول سکے. اے تربیت کیتی ہے اولاد دی. کدی اس پاسے توجہ تساں کیوں نہیں کیتی کہ ساڈے بچے نو جنازے دی دعا آندی ہے, ساڈے بچے نو دعائے قنوت آندی ہے, ساڈے بچے نو نماز پوری آندی ہے, نماز دا ترجمہ آندا, کیوں تساں اس پاسے توجہ نہیں کیتی. صرف ایو رونا روندے گئے, ساڈے بڑے حق ہیں, پتر نافرمان ہو گیا. تو پتر دی تربیت صحیح نہیں کیتی تا تیرا پتر تیرا نافرمان. اسے غازی احمد نے ایک شادی دی تقریب اسا شریک ہوئے, غالباً مولانا بھی حسین مٹھے ٹمانے شادی ہوئی, میں بھی اس تقریب آئے. غازی احمد نے ایک بڑی خوبصورت گل کی. اس وقت تو بزرگ ہو گئے ہیں, پچھو فوت بھی ہو گئے. بڑی خوبصورت گل کی. وہ آکھن لگے جداں دے اساں اللہ تے اللہ دے رسول دے نافرمان بنے, اللہ نے ساڈی اولاد نو ساڈا نافرمان بنا دے. اللہ دا تیرا منہ سونا, تو میرے تے میرے نبی دا فرما بردار نہیں تے اولاد تیری فرما بردار ہوئے. کیوں؟ تیری اولاد تیری تا فرما بردار ہو سی جدا تو بھی اللہ تے رسول دا فرما بردار. اپنی اولاد دی اس نہج تے تربیت کرو, انہاں دی دینی تعلیم دا, اتنی دینی تعلیم. اے میں نہیں آکھ رہا تو مولوی بنا دیو, اے میں نہیں آکھ رہا انہوں تو خطیب بنا دیو, مولوی بنا دیو, مدرس بنا دیو. کم از کم اتنی دینی تعلیم تا دیواؤ نا, جائز ناجائز حلال حرام دا اسنو. اے روس جدا افغانستان چاہیا ہی, تو انہوں پتا اس تو پہلے روس کے کیتا ہی, اے سن 1978 دی گل ہے. روس افغانستان چ بڑھایا. اس تو کئی سال پہلے روس افغانستان دے نوجوانوں نو تعلیم دے بہانے لے گئے اپنے ملک.
یہ غریب ہیں، انہوں کو یونیورسٹیاں کوئی نہ، کالج کوئی نہ، اس نے کہا میرے ملک کے چاہو، خرچہ میرا، میری یونیورسٹیاں پڑھو، آؤ مفت پڑھو۔ بچے لے گیا، بچے انہوں دا ذہن بدلیا، تربیت کی تھی اپنی نہج تے، بے دینی والی نہج تے تربیت کی تھی۔ سنو نا تے تم حیران ہو جاؤ، ایک بچہ جلے واپس آیا اتھو پڑھ کے، تا اس دے والد نے اس نے آکھیا پتر بہن جوان ہو گئی ہے تے اس واسطے کوئی اچھا جہا رشتہ تلاش کرنا۔ اس آکھیا ابا رشتے تلاش کرن دی کی ضرورت ہے، میں ہاں نا۔ اس طرح ذہن تبدیل کر دیتا، بے دینی والے پاسے، دین کوئی نہیں، اسلام کوئی نہیں، حلال حرام دی تمیز کوئی نہیں۔ تسا اپنی اولاد نو اس نہج تے تعلیم دیو، تربیت کرو تاکہ وہ اچھے انسان ہوئن۔ پھر کتنے لوگ ان ساڈے چ جنہاں نو قرآن دا ترجمہ آندا ہوئے؟ کتنے لوگ؟ 1% بھی ہے جنہاں نو قرآن دا ترجمہ آندا ہوئے؟ 1% بھی نہیں جنہاں نو قرآن دا ترجمہ آندا ہوئے۔ بلکہ لوگ، مولانا بھی غالباً یہ گل کر رہے ہیں، لوگاں نو اے پتہ نہیں لگا بے قرآن رب بھیجیا کیوں آئی، اے بھی پتہ لوگاں نو نہیں لگا، آج تک نہیں لگا۔ لوگ آکھیا یہ ختم والی کتاب، کیڑی کتاب؟ ختم والی کتاب، مر جاؤ تو پچھو پڑھ کے بخش، ساری زندگی قرآن دے نیڑے نہیں لگا، ہن پچھو پڑھ کے بخشیا جا رہا۔ اللہ بھی ایڈا بھولا نہیں جیڈا تساں سمجھ لیا۔ تساں ایک سمجھا بے بچی گھروں رخصت ہو رہی ہے، بچی گھروں رخصت ہو رہی ہے، شادی ہو گئی، وہ تے قرآن دا سایہ کر کے رخصت کیتا جا رہا۔ ایک قرآن دا جو سایہ اس بچی دے اوتے کیتا ہی، قرآن پڑھایا ہے ہی اس نو، قرآن پڑھا کے بھیجنا اس بچی نو، اے سلوک کیتا سا۔ قرآن نو سمجھیا ایک کتاب برکت ہے، اے تعویذ والی کتاب ہے، تعویذ والی، تعویذ لکھ کے گاٹے چ پاؤ، بس اس دے آن دا یہ مقصد ہے۔ اے ختم والی کتاب ہے، تعویذ والی کتاب ہے۔ قرآن پاک نے دوئی سورت دے ابتدا چ اپنے نزول دا مقصد دسیا، میرے نال نال پڑھو، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن، ایک اس واسطے آئی ہے، ہدایت دین واسطے آئی۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس، یہ لوگوں کے لیے کیا ہے؟ ہدایت ہے۔ جنہ نے پہلی مرتبہ قرآن سنیا، اساں تا جمے مسلمانہ دے گھر، ساڑے کانے چ اذان دیتی گئی، نہ مسلمانہ والا رکھیا گیا۔ جنہ پہلی میری قرآن میرے نبی دی زبان تو سنیا، واپس گئے دائی بنے تے بن کے آکھیا انا سمینا قرآنا عجبا، ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے۔ کس واسطے آیا؟ پلیٹا تے لکھ کے تے گھول کے پیو۔ کس واسطے آیا؟ تعویذ بنا کے گاٹے چ پاؤ۔ کس واسطے آیا؟ نوی دکان بناؤ تو اس دے وچ ختم پڑھاؤ، نواں گھر بناؤ تو اس دے وچ ختم پڑھاؤ۔ اس واسطے آیا ہی جنہ نو پہلے دن سمجھ آ گئی، انا سمینا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد، یہ راستہ دکھاتا ہے سیدھا، نیکی کی رستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ فآمنا بہ، ہم تو اس کے ساتھ ایمان لے آئے۔ تے جنہ نو پہلے دن سمجھ آ گئی قرآن منوانا کے چاہندا، اتھے میں تقریر ختم کرا لگا تے میں ترجمہ نہ کراں اس آیت دا، تے بندیال والے کول توقع رکھاں بھئی وہ عربی سمجھ لے سے، رکھا توقع دے سے جواب انشاءاللہ، نہیں انشاءاللہ دے سے، من یقین ہے انشاءاللہ انہوں سمجھ آ جاسی تے نے دی سبحان اللہ دسی وے سمجھ گئے، آیت دا معنی سمجھ گئے انشاءاللہ، سمجھ سے انشاءاللہ۔ جن اپنی قوم نو جا کے آدن فآمنا بہ، ہم اس قرآن کے ساتھ ایمان لے آئے، ایک قرآن منوانا کے چاہندہ، جن آدن ولن نشرکا بربنا احدا، آج کے بعد ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک، انہوں نے پہلے دن سمجھ آ گئی بے قرآن دا دعویٰ یہ ہے، قرآن توحید دی دعوت دیندا ہے، قرآن اس گل نو سمجھانا چاہتا ہے کہ شرک چھوڑ دیو، اس واسطے انہوں نے آکھیا وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا۔
اللہ تعالیٰ عمل دی توفیق عطا فرما. الحمدللہ رب العالمین.